दोस्तों, पाकिस्तान की फौज में बड़े पैमाने पर इस्तीफे दे दिए गए हैं। हजारों फौजी अफसरान ने अपने इस्तीफे जीएचक्यू को भिजवा दिए हैं। इन अफसरों में ब्रिगेडियर है, कर्नल है, लेफ्टिनेंट कर्नल है, कप्तान है। हर जो लेवल है उसका जो ऑफिसर है उसने अपना इस्तीफा जीएचक्यू को भिजवा दिया है। न सिर्फ आर्मी के अंदर ये इस्तीफे भिजवाए गए हैं बल्कि एयरफोर्स के अंदर भी दावा किया जा रहा है कि वहां से भी जो इस्तीफे हैं वो जीएचक्यू को भिजवा दिए गए हैं। दोस्तों, बड़ा अजीब लग रहा होगा कि एयरफोर्स वाले जीएचक्यू को क्यों इस्तीफे भिजवा रहे हैं, लेकिन सोशल मीडिया पे ये दावा किया जा रहा है और ये वो शख्स दावा कर रहा है जो पाकिस्तान में सहाफत में बड़ा नाम था। बाकायदा वो कई अखबारात का मुदीर यानी एडिटर रह चुका है। उसकी जानिब से ये दावा किया जा रहा है और इस दावे को सोशल मीडिया पे जो तहरीके इंसाफ का सोशल मीडिया ब्रिगेड है वो आगे भी बढ़ा रहा है। और ये पहली बार नहीं है कि सोशल मीडिया पे इस तरह का दावा किया गया हो। इससे पहले जनरल आसिम मुनीर के इस्तीफे के हवाले से बात होती रही है कि उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। ये बात होती रही है कि कई जो फौजी अफसरान हैं वो मुस्ताफियों के घर चले गए हैं। लेकिन अब ये जो दावा सामने आया है, ये शाहीन सहबाई साहब हैं, उनकी जानिब से सोशल मीडिया पे एक पोस्ट की गई है और उन्होंने ये दावा किया है कि पाकिस्तान से एक फौजी अफसर हैं जो कि अभी-अभी निकले हैं। उन्होंने शाहीन सहबाई साहब को ये बताया है कि फौज के अंदर बड़ी बगावत है, फौज के अंदर बड़ी रेजिस्टमेंट है और वो जनरल आसिम मुनीर के खिलाफ है, क्योंकि जनरल आसिम मुनीर जो है वो इसराइल नवाज हो गया है। जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तान की फौज को गजा भेजना चाहता है। इसराइल के कह लीजिए साथ एक ही प्लेटफॉर्म पे पाकिस्तान की फौज को बिठाना चाहता है। लिहाजा पाकिस्तान की फौज के अंदर एक बगावत है। शाहीन सहबाई साहब ने जहां ये ट्वीट किया, ये पोस्ट किया, उसके साथ कई जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उन्होंने इस पोस्ट को आगे बढ़ाया है। लेकिन साथ साथ एक और कैंपेन आसिम मुनीर को लेकर शुरू हो गई है। दोस्तों, गुज़िश्ता दिनों अगर आपको मालूम होगा कि मरीम नवाज के हवाले से एक जेट जो एक तैयारा है 17 सीटर 17 सीट वाला, उसके हवाले से एक कंट्रोवर्सी बनी थी। गल्फ स्ट्रीम का वो जी 500 जेट है जिसकी मालियत तकरीबन 10 से 11 अरब रुपए बनती है, उसके हवाले से एक कंट्रोवर्सी थी। लेकिन अब ये दावा किया जा रहा है कि ये सिर्फ मरीम नवाज नहीं है जिन्होंने इस तरह का जेट लिया है, बल्कि आसिम मुनीर ने भी अपने लिए एक जेट लिया है। उसकी कहानी मैं आप दोस्तों के सामने रखता हूं तो आपको ये समझ आएगा कि पूरी स्कीम आखिर है क्या। पहले शाहीन सबाई ने जो ट्वीट किया है वो आप सुन लीजिए। वो अपने सोशल मीडिया पे लिखते हैं, एक सीनियर और जिम्मेदार अफसर जो अभी अभी पाकिस्तान से निकले हैं कहते हैं फौज और एयरफोर्स के चंद नहीं बल्कि हजारों अफसरों ने अपने इस्तीफे जीएचक्यू को भिजवा दिए हैं और एक अफरा तफरी मच गई है। इन अफसरों में फौज के अंदर कप्तान है, मेजर है, लेफ्टिनेंट कर्नल है, कर्नल है और एयरफोर्स में फ्लाइट अफसरान है, फ्लाइट लेफ्टिनेंट है, स्क्वाड्रन है, ब्रिगेडियर है, विंग कमांडर है। ये तमाम जो फौजी हैं वो शामिल हैं। फिर फौज जो है वो परेशान है। फौज परेशान है और वो इनके इस्तीफे कबूल नहीं कर रही और कोशिश ये कर रही है कि 2-3 मास खोल दिए जाएं, यानी 2-3 जंगें खोल दी जाएं और वहां पे ये जो इस्तीफे देने वाले हैं इनको वहां पे भिजवा दिया जाए, इनको इंगेज कर दिया जाए, इनके इस्तीफे कबूल नहीं किए जाएं। अब सबसे बड़ा जो लूप होल इस सोशल मीडिया पोस्ट मैंने बताया ना, ये शाहीन सहवाई साहब दोस्तों अखबारों के मुदीर रहे हैं। दी न्यूज अखबार जो होता है उसके ये मुदीर यानी एडिटर रहे हैं। इस लेवल का शख्स ये बात कह रहा है तो इससे आपको अंदाजा होगा कि उसका लेवल क्या है। वो कह रहा है एयरफोर्स के जो पायलट्स हैं या एयरफोर्स के जो फौजी हैं उन्होंने अपने इस्तीफे जीएचक्यू को भिजवा दिए हैं। तो शाहीन सहबाई साहब को चाहिए था पहले वो ये पोस्ट करने से पहले ये सोच लेते कि एयरफोर्स वाले क्यों जीएचक्यू को अपना इस्तीफा भिजवाएंगे। और ये पहली बार नहीं है कि इस तरह का सोशल मीडिया पे पोस्ट की जा रही हो कि हजारों फौजी अफसरान ने अपने इस्तीफे जीएचक्यू का या एयरफोर्स हेडक्वार्टर को भिजवा दिए हैं। लेकिन इस दावे को या ऐसी खबरों को सोशल मीडिया पे खासतौर पे एक्स पे बाकायदा ट्रेंड बना के फैलाया जा रहा है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। इस ट्रेंड के साथ एक और ट्रेंड है और वो ट्रेंड मरियम नवाज के हवाले से जो चला था गुज़िश्ता दिनों कि मरियम नवाज ने तकरीबन 11 से 12 अरब रुपए का एक गल्फ स्ट्रीम का जो जहाज है 17 सीटर 17 सीटों पर मुश्तमिल वो खरीदा है और वो वीआईपी मूवमेंट्स के लिए है। बाकायदा उसके बारे में बताया गया कि उसका जो कॉल साइन है वो पंजाब 2 है। 16 फरवरी को उसने लाहौर से सियालकोट में सफर किया था इस जहाज ने। 38 से 42 मिलियन डॉलर उसकी मालियत है जो कि 10 से 11 अरब रुपए बनती है। नवंबर 2025 में बाकायदा एक इश्तिहार दिया गया था पंजाब हुकूमत की जानिब से कि एक पायलट चाहिए जो कि वीआईपी जो जहाज होगा उसको उड़ाए, उसकी जो है वो सर्विस दे।
یہ ایک نومبر 2025 میں اشتہار دیا گیا تھا۔ اب سوشل میڈیا پہ جب یہ خبریں سامنے آئی، مین اسٹریم میڈیا پہ اس پہ بات ہوئی، تو پنجاب حکومت کو بڑا کرٹیسائز کیا گیا، لیکن عظمہ بخاری صاحبہ جو کہ وزیر اطلاعات ہے، انہوں نے یہ دعویٰ کر دیا کہ یہ جو جہاز خریدا گیا ہے یہ تو ہم نے ایئر پنجاب کے لیے خریدا، یعنی پنجاب حکومت ایک ایئر لائن شروع کر رہی ہے پنجاب کے نام سے، اس میں اس کو شامل کیا جائے گا۔ اب جو عظمہ بخاری صاحبہ ہے ان سے تو بنیادی سوال یہ بنتا تھا، جب آپ یہ دلیل دے رہی ہیں تو 17 سیٹوں کے جہاز کو کیسے آپ ایک کمرشل ایئر لائن کا حصہ بنا سکتے ہیں؟ پھر کئی بنیادی سوالات ہوئے کہ بھائی اس کا دفتر کہاں پہ ہے؟ اگر ایئر پنجاب آپ شروع کرنے جا رہے ہیں اور اپریل میں 2 مہینے بعد آپ نے شروع کرنی ہے، اس کا لائسنس کہاں ہے؟ اس کا دفتر کہاں پہ ہے؟ اس کا سی ای او کون ہے؟ اس کے ڈائریکٹرز کون ہے؟ اس کا بورڈ کون سا ہے؟ یہ تمام جو باتیں تھی جو کہ بنیادی ہوتی ہیں کسی کمپنی کو شروع کرنے کے لیے، ان کے جوابات پنجاب حکومت کے پاس نہیں تھے۔ لیکن کیا ہوا یہ کہ پنجاب حکومت پہ تنقید ہو رہی تھی کہ شاہ خرچیاں آپ کر رہے ہیں، غربت میں اضافہ ہو رہا ہے، مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے، انویسٹمنٹ ہو نہیں رہی ہے، تو یہ تنقید پنجاب حکومت پہ ہو رہی۔ پھر کیا ہوا کہ اچانک یہ خبر آتی ہے، یہ صرف مریم نواز نہیں ہے، یہ تو عاصم منیر نے بھی جہاز لیا ہوا ہے، وہ بھی دسمبر میں لیا ہوا ہے، اور اس کا جو نمبر ہے وہ G600 ہے، یعنی وہ اس سے بھی ایڈوانس ہے، جو مریم نواز نے لیا اس سے بھی ایڈوانس ہے، اور اس کی مالیت بھی تقریباً 11 سے 12 ارب روپے ہوگی، جو کہ لیا گیا ہے جیٹ۔ کیونکہ جب مریم نواز والا جب معاملہ سامنے آیا نا دوستو، یہ باتیں ہو رہی تھی کہ یہ مریم نواز کے گلے پڑے گا، کیونکہ کل کو جب ان کی حکومت نہیں رہے گی تو یہ کیس بنا دیا جائے گا کہ آپ نے 11 ارب روپے کا ایک جہاز لیا تھا، کیوں لیا تھا، اس کی کیا ضرورت تھی؟ آپ کو یاد ہو جب عمران خان صاحب اقتدار میں تھے تو وہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے بنی گالہ سے آتے تھے اور بنی گالہ جاتے تھے، تو اس وقت فواد چودھری صاحب کہتے تھے 50 روپے فی لیٹر خرچہ بنتا ہے، اور بعد میں ان پہ اس طرح کا کیس بھی بن گیا تھا، نیب میں جو کیس بن گیا تھا بعد میں وہ نیب کے ڈومین سے باہر ہو گیا۔ تو اب مریم نواز کو یہ کہا گیا کہ آپ کے خلاف بھی یہ کیس بن سکتا ہے، لہٰذا دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے کہ چند جو نون لیگ کے اکاؤنٹس ہیں، اور اب سوشل میڈیا پہ بھی انہی کے اکاؤنٹ سے یہ پوسٹ کی جا رہی ہیں کہ صرف مریم نواز نہیں ہے، یہ فوج نے بھی ایک لیا ہوا ہے جیٹ، جو کہ جنرل عاصم منیر کے استعمال میں ہوگا، جو کہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ وہ استعمال بھی اپنے لیے کرتے رہے ہیں۔ تو بنیادی جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ نہ تو اگر عاصم منیر نے لیا ہے، جنرل عاصم منیر نے یا فوج نے لیا ہے، اس کی بھی ضرورت نہیں ہے، اور اگر مریم نواز نے لیا ہے اس کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایئر فورس کا ہمارے پاس جیٹ ہے، باقاعدہ شہباز شریف صاحب جو گئے ہوئے ہیں بیرون ملک، وہ ایک جیٹ یوز کر رہے ہیں جو کہ 2022 میں عمران خان نے آرڈر دیا تھا، عمران خان چلا گیا، اس کے بعد اب شہباز شریف اس کو استعمال کر رہا ہے۔ 2019 کی آئی تھنک اس کی، بلکہ اس سے پہلے کی مینوفیکچرنگ ہے، جبکہ یہ جو جیٹ لیے گئے ہیں گلف اسٹریم کے، یہ 2019 کے ہیں، تو ان کی ضرورت نہیں تھی، یہ شاہ خرچیوں میں شمار ہوتا ہے۔ لیکن کنٹروورسی ہے، مریم نواز کے بعد اب فوج سے بھی سوال بنے گا کہ آخر اس کی ضرورت کیا تھی اگر لیا گیا ہے۔ تو تحریک انصاف والوں کو موقع مل گیا ہے، وہ میم بنا رہے ہیں سوشل میڈیا پہ، مختلف ویڈیوز بنا رہے ہیں، پوسٹ کر رہے ہیں، اور اس طرح کی پروپیگنڈا وہ کر رہے ہیں۔ ایک اور جو خبر پاکستانی میڈیا میں اور سوشل میڈیا پہ خاص طور گردش کر رہی ہے، وہ پاکستان کے اندر ایک سروے کیا گیا ہے، اور وہ اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو کے حوالے سے کیا گیا ہے، اور دوستو بڑا حیران کن سروے ہے، کیونکہ پوری دنیا میں یہ سروے گیلپ نے کیا ہے، تقریباً 58 ممالک میں 57,000 جو لوگ ہیں ان سے یہ سروے کیا گیا ہے، اور اس میں پاکستان دوسرے نمبر پر ہے، یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ یو ایس، اور اس کے بعد پاکستان کا نمبر آتا ہے جہاں پہ سب سے کم نیگیٹو اوپینین رکھا گیا ہے اسرائیلی وزیر اعظم کے حوالے سے، اور دیگر جو یورپی ممالک ہیں جو کہ مغربی ممالک ہیں، وہاں پر زیادہ ناپسندیدگی کی گئی ہے نتن یاہو کی۔ اب یہ جو سروے ہے اس کو باقاعدہ سوشل میڈیا پہ کہا جا رہا ہے کہ ایک بڑے طریقے سے جو نتن یاہو ہے اس کے حق میں ایک سروے کروایا گیا ہے، یعنی اوپینین جو ہے پاکستانیوں کا وہ نتن یاہو کے حق میں کیا گیا ہے۔ اب سن لیجئے کہاں کرے، خاص طور پہ جو یورپی ممالک ہیں وہاں پہ کتنا نیگیٹو، کتنا منفی رائے پائی جاتی ہے اسرائیلی وزیر اعظم کے حوالے سے۔ ناروے میں تقریباً 83% منفی رائے رکھتے ہیں نتن یاہو کے حوالے سے، سویڈن میں 80%، پھر ڈنمارک میں 79%، آئرلینڈ میں 78%، سوئٹزرلینڈ میں 77%، ملیشیا جو کہ مسلم ملک ہے 71%، ترکی میں 64%، انڈونیشیا میں 53%، یو ایس امریکہ میں 42%، اور پاکستان میں صرف 49%، یعنی 49% لوگ پاکستان کے اندر اس سروے کے مطابق نیگیٹو رائے رکھتے ہیں، منفی رائے رکھتے ہیں اسرائیلی وزیر اعظم کے حوالے سے۔
ابھی جو پاکستانی ایک عام پاکستانی ہے، میرا نہیں خیال کہ وہ اسرائیلی وزیر اعظم کے حق میں رائے رکھتا ہوگا، لیکن یہ سروے میں دعویٰ کیا گیا ہے اور سوشل میڈیا پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک پلانٹڈ سروے ہے، جان بوجھ کے سروے کیا گیا ہے تاکہ اسرائیل کے حق میں رائے عامہ ہموار کی جائے، اسرائیل سے دوستی کی جائے اور غزہ میں جو پاکستانی فوجیوں کو بھیجنا ہے اس کے لیے رستہ ہموار کیا جائے۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ جو آپ دیکھنے والے ہیں، آپ کا کیا اوپینین ہے؟ آپ منفی رائے رکھتے ہیں اسرائیلی وزیر اعظم کے حوالے سے تو نیچے آپ منفی لکھیے، اگر مثبت رائے رکھتے ہیں تو نیچے مثبت لکھیے۔ اس سے اندازہ ہوگا کہ پاکستانی کتنے ہیں جو منفی اور مثبت رائے رکھتے ہیں اسرائیلی وزیر اعظم کے حوالے سے۔ ابھی تک یہ چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا، ضرور سبسکرائب کیجئے، ساتھ گھنٹی کا نشان اس کو دبائیے، ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، فیس بک پہ دیکھیں ہمارے دوست پیج کو لائک فالو کر کے اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیجئے۔ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔